آداب. اردو ہے جس کا نام ہم ہی جانتے ہیں داغ، ہندوستان میں دھوم ہماری زبان کی ہے. جی ہاں، میں ڈاکٹر شعیب رضا خان، اکیڈمک آفیسر اردو، اپنے ان تمام طالب علموں کا خیر مقدم کرتا ہوں جنہوں نے اردو زبان کا انتخاب کیا ہے. جیسا کہ ہمارے طالب علم جانتے ہیں کہ زبان کی یعنی چار مہارتیں ہوتی ہیں، سننا، بولنا، لکھنا، پڑھنا. لیکن پڑھنا اور لکھنا دو خاص شکلیں ہیں. زبان جہاں اظہار کا بہترین ذریعہ ہے، وہیں دوسرے مضامین کو پڑھنے کے لیے، سمجھنے کے لیے بھی زبان کا جاننا بہت ضروری ہے. اردو بھی ایک مادری زبان ہے، ہندی بھی مادری زبان ہے، تو اس لیے زبان کا جاننا بے حد ضروری ہے. ہم اپنے ان تمام طالب علموں کا ایک بار پھر خیر مقدم کرتے ہیں جنہوں نے اردو زبان کا انتخاب کیا ہے. ہمارے اس نصاب میں ہم نے چار ماڈیول میں اس کو تقسیم کیا ہے. پہلے ماڈیول میں ہم نے نظم و نثر کے کچھ اسباق رکھے ہیں، یعنی نظم، غزل اور افسانہ، مضمون، اس طرح کی چیزیں. دوسرے ماڈیول میں ہم نے صرف نثر کے ہی اسباق رکھے ہیں، یعنی اس میں بھی جیسے غالب کا ایک خط ہے، کوئی افسانہ ہے یا مضمون ہے. تیسرے ماڈیول میں ہم نے صرف نظم کے اسباق رکھے ہیں، یعنی نظمیں ہیں اور غزلیں ہیں. ہمارا جو چوتھا ماڈیول ہے، اس میں ہم نے فنکشنل اردو کو رکھنے کی کوشش کی ہے اور عام معلومات سے متعلق بھی اسباق رکھے ہیں، جیسے ماس میڈیا کی اہمیت، کمپیوٹر کیا ہے یعنی انفارمیشن ٹیکنالوجی، یا پھر درخواست نویسی، خطوط نویسی، اس طرح کی چیزوں کو ہم نے پیش کرنے کی کوشش کی ہے. یہ پورا نصاب 30 اسباق پر مبنی ہے. تو ان 30 اسباق کو ہم نے الگ الگ طریقے سے، ایک ایک سبق کو الگ الگ طریقے سے پیش کرنے کی کوشش کی ہے، آپ کو سمجھانے کی کوشش کی ہے. اگر ہم نظم کا سبق پڑھا رہے ہیں تو اس میں کوشش کی ہے کہ نظم کے مختصر معنی بھی آ جائیں، نظم کی مختصر تاریخ بھی آ جائے اور اس نظم کا پورا ایک بیک گراؤنڈ بھی آ جائے. اسی طرح غزل کا یا افسانے کا، اور اس شخصیت کا، اس فنکار کا، اس ادیب کا، اس شاعر کا جس نے اس تخلیق کو لکھا ہے. اس طرح سے 30 اسباق پر مبنی یہ اردو نصاب ہے. تو ہم امید کرتے ہیں کہ آپ ان 30 اسباق کو دیکھیں گے، سنیں گے اور پڑھ کر امتحان دیں گے، اور ہماری نیک خواہشات ہمیشہ آپ کے ساتھ رہیں گی کہ آپ نہ صرف زبان سیکھیں بلکہ اس زبان کے ذریعے اگر دوسرے مضامین کو بھی پڑھنا چاہتے ہیں، یا اردو میڈیم میں بھی آپ مضامین لے کر امتحانات دینا چاہتے ہیں، تو آسانی سے دے سکیں. ایک بات اور، اچھی زبان جاننے کے لیے آپ کو ریڈیو کے، ٹیلی ویژن کے اردو پروگرام ضرور سننے چاہیے. ساتھ ہی آپ کو سیمینارز میں، مشاعروں میں جانا چاہیے جہاں اردو پروگرام ہوتے ہیں. دلی کے اندر اور ہندوستان کے مختلف علاقوں میں اردو کے بہت سارے سیمینارز ہوتے ہیں، مشاعرے بھی ہوتے ہیں، ادبی سرگرمیاں روز بروز دہلی اور ہندوستان کے مختلف علاقوں میں ہوتی رہتی ہیں. آپ لوگ وہاں پر جائیں، اردو کے پروگراموں میں حصہ لیں اور پہلے اسے سنیں، اور پھر آہستہ آہستہ آپ اس کا ایک حصہ بھی بنیں گے. اپنے دوستوں سے جب بھی ملیں تو کوشش کریں کہ آپ اردو زبان میں بات کریں. اس سے آپ کی زبان کو بڑھنے میں اور جو نئے نئے الفاظ ہیں ان کی ذخیرے میں اضافہ ہوگا. دیکھیے، آپ زبان کو اس لحاظ سے تو پڑھتے ہی ہیں کہ اظہار کر سکیں دوسروں تک، لیکن ساتھ ہی آپ اس کو
एक रोज़गार का ज़रिया भी बना सकते हैं। उर्दू ज़बान में बहुत सारे रोज़गार के मौके भी हैं। आप मीडिया के फील्ड में भी जा सकते हैं और दूसरी जगह भी जा सकते हैं। तो हम तो यही कहना चाहेंगे कि आप न सिर्फ इम्तिहान के नुक्ते निगाह से ज़बान को पढ़ें, बल्कि मुस्तकबिल भी बेहतर से बेहतर हो इसलिए भी इस ज़बान को पढ़ें। हम इसी उम्मीद के साथ आपसे इजाज़त लेते हैं कि आपका मुस्तकबिल रोशन हो। खुदा हाफिज़।